بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ابتدائی قاعدے کا لیسن نمبر تختی نمبر 14 جو تشدید مع تشدید کی ہے، انشاءاللہ آج ہم آپ کو ان کلمات کی مشق کروائیں گے۔ پہلے آپ کو بغیر سپیلنگ کے پڑھ کے سنائیں گے، پھر ان کے سپیلنگ کرنا، ان کے ہجے کرنا آپ کی آسانی کے لیے، تاکہ آپ یہی کلمات قرآن پاک میں جب پڑھنے لگے تو آپ کو آسانی سے آ سکیں۔ تو آئیے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یذکر المدثر المزمل۔ اس لائن کے سپیلنگ کرتے ہیں، یا ز زبر یز، ز کاف زبر زک، یز زک، کاف کھڑا زبر کا، یز زک کا، یا ذال زبر یز، ذا کاف زبر ذک، کاف زبر کا، یذکر پیش رو، یذکر، حمزہ لام زبر ال، میم دال پیش مد، دال سا زبر دس، سا زیر سی، المدثی رو پیش رو، المدثر، حمزہ لام زبر ال، میم ز پیش مز، ز میم زبر زم، المزم، میم زیر می، المزم، لام پیش لو، المزمل بغیر سپیلنگ کے، یذکر، یذکر، المدثر، المزمل۔ آگے سپیلنگ کرتے ہیں، عین لام زیر عل، لام یا زیر لی، علی، یا زیر یی، نون زبر نب، علیین۔ ناظرین، اگر آپ کسی طرح مزید ہماری ان ایسی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ آگے سپیلنگ کرتے ہیں، عین لام زیر عد، لام یا زیر لی، یا واو پیش یو، علیو، نون زبر نب، علیون، حمزہ نون زیر ان، نون لام زبر نل، لام زبر لب، ان لب، ذا یا زیر ذی، نون زبر نب، ان الذین، حمزہ لام زیر ال، لام لام زبر لل، الل، لام زبر لب، الل، ذال یا زیر ذی، نون زبر نب، الا الذین، میم نون زیر من، شین را زبر شر، را نون زیر رن، من شر، نون فا زبر نف، فا کھڑا زبر فا، نف، سا کھڑا زبر سا، تا زیر تی، من شر نفاثات،
ف عين زبر فع عين الف زبر ع فع لام لام دو پیش لل لام زیر لی فعال لی میم الف زبر ما فعال لیما یا پیش یو را یا زیر ری دال پیش دو یو ری دو فعال لما يريد بغیر سپیلی کے یہاں سے مشق کرواتے ہیں علیین علیون ان الذین الا الذین من شد النفاثات فعال لما يريد. تو ناظرین آج کے سبق کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں، کل انشاءاللہ ایک نئی تختی اور ایک نئے سبق کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.